अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज़ के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। महाराष्ट्र के दो शहरों औरंगाबाद और उस्मानाबाद का नाम बदलने को लेकर जारी तनाज़ा उस वक्त खत्म हो गया जब सुप्रीम कोर्ट ने रियासती हुकूमत के फैसले को मंजूरी दे दी। अदालत उज़्मा ने इन शहरों के नाम बदलने का फैसला दुरुस्त ठहराया और इसके खिलाफ दाखिल अर्जी को खारिज करने का ऐलान किया। काबिल जिक्र है कि महाराष्ट्र हुकूमत ने औरंगाबाद का नाम बदलकर छत्रपति संभाजीनगर और उस्मानाबाद का नाम बदलकर धाराशिव रखने का फैसला किया था। इसके खिलाफ अर्जी दहिंदा ने सबसे पहले बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। हाई कोर्ट ने रियासती हुकूमत के फैसले को दुरुस्त ठहराया था, जिसके बाद अर्जी दहिंदा ने सुप्रीम कोर्ट पहुंचकर अपनी बात रखी थी। उन्हें उम्मीद थी कि अदालत उज़्मा महाराष्ट्र हुकूमत के जरिए किए गए इस फैसले पर रोक लगाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। छत्तीसगढ़ के गोंडाहोर इलाके में एक हैरत अंगेज मामला सामने आया, जहां दो गायों का दूध इस्तेमाल करने वालों को रेबीज का इंजेक्शन लगाया गया है और बताया जा रहा है कि ऐसा इसलिए किया जा रहा क्योंकि गांव में मौजूद एक पागल कुत्ते ने दूध देने वाली दो गायों को काट लिया था, जो इस वाक़े के तकरीबन 2 माह बाद मर गई। पता चला है कि इन दोनों ही गायों की मौत रेबीज की वजह से हुई है। ये खबर फैलते ही गांव वालों में एक खौफ की लहर फैल गई है। एक मीडिया रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि गायों के मालिक ने न सिर्फ इसके दूध को इलाके में फरोख्त किया, बल्कि इलाके में हुई सत्यनारायण की कथा के बाद तकसीम किए गए प्रसाद को तैयार करने में भी इस दूध का इस्तेमाल किया गया। जब इस प्रसाद को खाने वालों तक ये खबर पहुंची कि इन गायों की रेबीज से मौत हो गई है, जिनके दूध से प्रसाद तैयार हुआ था, तो वो खौफ में मुब्तला हो गए। दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर वाकया एक IAS कोचिंग सेंटर में 3 तलबा की हुई दर्दनाक मौत मामला अब भी सुर्खियों में है। ताज़ा तरीन खबर यह है कि महलूक तलबा के दुरशट्टी IAS को 10-10 लाख रुपए माली इमदाद देने का ऐलान किया है। गुज़िश्ता दिनों पेश आए 2 हादसात में 4 तलबा की मौत हुई थी, जिसके बाद कई कोचिंग सेंटर्स पर ताला लग गया। एक तालिबे इल्म नीलेश रॉय की मौत सड़क पर आबी जमाव के सबब करंट लगने से हुई थी, जबकि 3 दीगर श्रेया यादव, तानिया सोनी और नवीन डालोन एक कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में पानी भरने के सबब डूबकर हलाक हो गए थे। दुरशट्टी IAS कोचिंग सेंटर के बानी विकास दिव्या कीर्ति ने IAS की तैयारी करने वाले 4 तलबा की हलाकत पर इंतहाई अफसोस का इजहार करते हुए एक बयान जारी किया है। इस बयान में कहा गया है कि ये वक्त यकीनी तौर पर 4 बच्चों के कुंबों के लिए इंतहाई मुश्किल है। इस गम के माहौल में हम उनके साथ खड़े हैं। उन्होंने मजीद कहा है कि हम जानते हैं कि कोई भी रकम बच्चों के ना रहने के दर्द को कम नहीं कर सकती, फिर भी इस तकलीफ के वक्त में अपनी शराकतदारी जाहिर करने की एक पुरखुलूस कोशिश की शक्ल में दुरशट्टी IAS ने 4 महलूक तलबा के कुंबों को 10-10 लाख रुपए की माली मदद देने का फैसला किया है। नीट UG इम्तिहान 2024 में पेपर लीक और बेज़ाब्तगी मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना तफसीली हुक्म पढ़कर सुनाया। अदालत ने वाज़ेह लफ्जों में निज़ाम इम्तिहान में इस्लाह की जरूरत पर जोर दिया और मरकजी हुकूमत की तरफ से इसरो के साबिक चीफ राधा कृष्णन की सदारत में तश्कील कमेटी से कहा है कि वो गौर ख़ौस के बाद अपने मशवरे पर मबनी मुकम्मल रिपोर्ट जमा करे। सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी हुकूमत की इस कमेटी से कहा है कि वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाए, इम्तिहान सेंटर बनाने के तरीक़ेकार में बेहतरी पर रिपोर्ट दे, तलबा के वेरिफिकेशन को मजबूत किया जाए, पूरे अमल में तकनीक की मदद पर मशवरा दे और इससे मुत्तल्लिक़ तमाम तफसीलात पर मबनी रिपोर्ट 30 सितंबर तक मरकजी हुकूमत के हवाले कर दे। इन सब के अलावा कमेटी इम्तिहान के सवालनामे में हेरा फेरी से बचने का तरीका भी बताए। दिल्ली के एक स्कूल में फिर से बम रखे जाने की धमकी मिली। मामला जुनूबी दिल्ली के ग्रेटर कैलाश वाक़ समरफील्ड स्कूल से जुड़ा है, जिसे धमकियां में ईमेल मौसूल हुआ। इस ईमेल के बाद से ही अफरा तफरी शुरू हो गई और फौरी तौर पर पुलिस को मामले की इत्तला दी गई। ईमेल में बताया गया है कि बम स्कूल में रखा गया है। ये ईमेल शब तकरीबन 12:30 बजे मौसूल हुआ, लेकिन सुबह जब स्कूल खुला तो इंतजामिया ने तकरीबन 8:30 बजे ये ईमेल देखा। इस ईमेल को देखने के फौरन बाद पुलिस को जानकारी दी गई। समरफील्ड स्कूल को धमकी आमेज ईमेल मौसूल होने की खबर मिलते ही दिल्ली पुलिस सरगर्म हो गई और स्कूल पहुंची। फौरी तौर पर स्कूल को खाली कराया गया और बम की तलाश शुरू कर दी। काफी तलाश के बाद भी स्कूल में कोई बम नहीं मिला। इस ताल्लुक से पुलिस का एक बयान सामने आया है, जिसमें कहा गया है कि स्कूल में बम रखे होने की ये धमकी अफवाह मालूम पड़ रही है। हालांकि इस मामले में FIR दर्ज कर ली गई है और जांच भी शुरू हो गई।
کیرلا کے وائناڈ میں لینڈ سلائیڈنگ کے بعد تباہی کا منظر دیکھنے کو مل رہا۔ مہلوکین کی تعداد 308 پہنچ گئی اور اب بھی تقریباً 250 افراد لاپتہ بتائے جا رہے ہیں۔ ان کی تلاش میں مہم جاری ہے اور ساتھ ہی راحت و بچاؤ کاری کا عمل بھی تیزی کے ساتھ چل رہا۔ کیرلا کے وزیر صحت وینا جارج نے 308 ہلاکتوں کی تصدیق بھی کر دی ہے اور وہ حالات پر لگاتار نظر بنائی ہوئی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ وائناڈ ضلع میں لینڈ سلائیڈنگ کے چوتھے دن یعنی جمعے کے روز ریسکیو اہلکاروں کی 40 ٹیم نے بارش اور مشکل حالات کے درمیان تلاشی و بچاؤ مہم ایک بار پھر شروع کی۔ اس درمیان ہندوستانی خلائی تحقیقی ادارے اسرو کے حیدرآباد واقع نیشنل ریموٹ سینسنگ سینٹر نے بادلوں کے پار دیکھنے میں اہل ہائی ریزولوشن والے کارٹوسیٹ 3 آپٹیکل سیٹلائٹ اور ریسیٹ سیٹلائٹ کی مدد سے وائناڈ لینڈ سلائیڈنگ متاثرہ علاقے کی تصویر لی۔ مرکزی جانچ بیورو CBI نے قومی اہلیت میں داخلہ امتحان انڈر گریجویٹ نیٹ UG امتحان کے پیپر لیک ہونے کے معاملے میں اپنا پہلا فرد جرم داخل کیا، جس میں 13 لوگوں کو ملزم بنایا گیا۔ افسران کے مطابق فرد جرم میں بتایا گیا ہے کہ ملزم مبینہ طور پر پیپر لیک اور دیگر بے ضابطگیوں میں شامل تھے۔ CBI کے فرد جرم میں کہا گیا ہے کہ نتیش کمار، امیت آنند، سکندر یادو، ونیندر اور آشوتوش کمار اور روشن کمار، منیش پرکاش، آشوتوش کمار 2، اکھلیش کمار، اودھیش کمار، انوراگ یادو، ابھیشیک کمار، شیونندن کمار اور آیوش راج پیپر لیک و دیگر بے ضابطگیوں میں شامل تھے۔ ان کے خلاف CBI نے تعزیرات ہند کی دفعہ 120B مجرمانہ سازش، 201 ثبوت ضائع کرنا، 409 مجرمانہ دھوکہ دہی، 380 چوری، 411 بے ایمانی سے چوری کا سامان حاصل کرنا، 420 دھوکہ دہی اور 109 اکسانہ کے تحت فرد جرم داخل کیا۔ کانگریس رکن پارلیمنٹ اور لوک سبھا میں حزب اختلاف کے لیڈر راہل گاندھی نے ایوان زرعی میں چکرویو کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک زبردست تقریر کی تھی۔ اس تقریر میں انہوں نے مودی حکومت اور تازہ بجٹ کی بقایا ادھیڑ کر رکھ دی تھی۔ اب راہل گاندھی نے دعویٰ کیا ہے کہ پارلیمنٹ میں ان کی اس تقریر کے بعد انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ان پر چھاپہ ماری کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ راہل گاندھی نے یہ دعویٰ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ایک پوسٹ میں کیا ہے۔ انہوں نے کیے گئے اس پوسٹ میں لکھا کہ ظاہر ہے 2 میں سے ایک کو میرا چکرویو والا بیان پسند نہیں آیا ہوگا۔ ED ذرائع نے بتایا ہے کہ چھاپہ ماری کا منصوبہ بنایا جا رہا، ساتھ ہی وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ میں بازو پھیلا کر انتظار کر رہا ہوں، چائے اور بسکٹ میری طرف سے ہوگا۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ محمد جاوید نے مرکزی حکومت پر تعلیمی نظام کو برباد کرنے اور امتیازی سلوک کی پالیسی اپنانے کا الزام لگایا اور کہا کہ اگر ملک میں مسلمان نہ ہوتے تو بھارتیہ جنتا پارٹی BJP انتخابات میں اپنا کھاتا بھی نہیں کھول پاتی۔ سال 2024-25 کے لیے وزارت تعلیم کے مد پر گرانٹ کے مطالبات پر لوک سبھا میں بحث میں حصہ لیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مغل 300 سال تک ملک میں رہے، حکومت کے مٹانے کی کوششوں سے کیا تاریخ سے مٹ جائیں گے۔ جاوید نے کہا ہے کہ حکومت کو امتیازی سلوک نہیں کرنا چاہیے۔ محمد جاوید نے الزام لگایا کہ یہ یعنی کہ BJP مسلم مخالف، دلت مخالف، طالب علم مخالف، غریب مخالف جذبات پیدا کر کے حکومت کر رہی ہے۔ اگر ہندوستان میں مسلمان نہ ہوتے تو حکمراں جماعت BJP کا کھاتا نہیں کھلتا۔ انہوں نے کہا کہ وہ بنگلہ دیش کے بارے میں بہت بات کرتے ہیں، بنگلہ دیش کی GDP ہم سے بہتر ہے۔ اتراکھنڈ میں شدید بارش کی وجہ سے اب تک 14 افراد کی موت ہو چکی ہے، جن میں ایک ہی خاندان کے 3 افراد شامل ہیں۔ مسلسل بارش کی وجہ سے اس پہاڑی ریاست کے کئی علاقوں میں سیلاب جیسی صورتحال پیدا ہو گئی۔ یہ بات سامنے آئی ہے کہ کیدارناتھ یاترا کے راستے میں 3300 عقیدت مندوں کو بچایا گیا ہے، ان میں سے 700 عقیدت مندوں کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے بچایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ تقریباً 5000 فوڈ پیکٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ وزیر اعظم دفتر نے بھی مدد بھیجی ہے۔ فضائیہ کے چنوک اور MI-17 کو ریسکیو کے لیے بھیج دیا گیا ہے۔ ATF کی مدد کے لیے 3 ٹینکرز بھی بھیجے گئے۔ اتر پردیش نزول پراپرٹیز انتظام اور عوامی مقاصد کے لیے استعمال بل 2024 کو اتر پردیش اسمبلی میں مخالفت کے درمیان صوتی ووٹ سے منظور کر لیا گیا، تاہم UP قانون ساز کونسل میں نزول پراپرٹی بل پاس نہیں ہو سکا۔ حکمراں جماعت کی تجویز پر ہی اسے ایوان کی سلیکٹ کمیٹی کو بھیج دیا گیا۔ اب مرکزی وزیر انوپریا پٹیل نے بھی یوگی حکومت کے اس بل پر ناراضگی ظاہر کرتے ہوئے اسے غیر ضروری قرار دیا۔ اپنا دل ایس کی صدر اور مرکزی وزیر انوپریا پٹیل یوگی حکومت کے اس بل کے خلاف ہیں۔ انہوں نے
ایکس پر پوسٹ کیا اور لکھا، نزول اراضی سے متعلق بل کو بحث کے لیے قانون ساز کونسل کی سلیکٹ کمیٹی کو بھیج دیا گیا ہے۔ نزول اراضی سے متعلق بل کے بارے میں جو بغیر کسی بحث کے لایا گیا تھا، میں واضح طور پر مانتی ہوں کہ یہ بل نہ صرف غیر ضروری ہے بلکہ عام لوگوں کے جذبات کے خلاف بھی ہے۔ اتر پردیش حکومت کو اس بل کو فوری طور پر واپس لینا چاہیے اور اس معاملے میں گمراہ کرنے والے افسران کے خلاف سخت کارروائی کی جانی چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔